هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. पहले बताऊं आप लोगों को, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम पहले ही पढ़े सबक नंबर 4 में मखरज की तारीफ है। हर्फ की निकलने की जगह को मखरज कहते हैं। क्या है? हर्फ की निकलने की जगह को मखरज कहते हैं, यानी हलक, ज़बान, मुंह का खला यानी खाली हिस्सा, होंठ और खशूम, नाक का जगह ऐसी है जहाँ से 29 हुरूफ तहाजी अदा होते हैं। मखारिज की तफसील भी बताई थी मैं आप लोगों को कि मखरज नंबर 1 में क्या है? मुंह का खाली हिस्सा। मुंह का खाली हिस्से से यानी उससे 3 हुरूफ अदा होते हैं, अलिफ, वाव, या। आगे हमको आएगा ये हुरूफ मद्दा में, ये नोट है नीचे, इसकी जरूरत नहीं हमको, लेकिन हमको यहाँ मखारिज का पहचान होना है। तो मुंह के खाली हिस्से से क्या अदा हो रहे हैं? उससे 3 हुरूफ अदा होते हैं, अलिफ, वाव, या। जी, मखरज नंबर 1 मालूम होना, मखरज नंबर 1 क्या है कि जिसमें से 3 हुरूफ अदा होते हैं जो कि हुरूफ मद्दा भी कहलाते हैं, अलिफ, वाव, या। अब मिसाल बताओ मैं आपको, नीचे नोट, जिस खाली अलिफ से पहले जर हो अलिफ अदा कहता है। मसल माली की जिस वाव से पहले पेश हो वाव मद्दा कहलाती है। मसलन अऊज़ु जिस या साकिन से पहले जेर हो या मद्दा कहलाती है। मसलन रहीम, देखिए जिस हुरूफ अदा हो रहे हैं, 3 हुरूफ हमारे अदा हो रहे हैं। नीचे हुरूफ हल्की 6 हैं, यानी हुरूफ हल्की क्या है? निकलने वाले हुरूफ। हमारे हलक कितने हैं? 3 हैं, जिसमें से आता है। नंबर 2 में हमजा हा यानी अक्साए हलक, सीने हमजा हा यानी अक्साए हलक, जो हमारा सीने की तरफ वाला हिस्सा है, ये यहाँ से 2 हुरूफ जाहिर होते हैं, हमजा हा। मखरज नंबर 3 में हलक यानी ये हमारा क्या दरमियानी हलक है, आइन हा, हलक का क्या है? दरमियानी हिस्सा है। मखरज नंबर 4 में गैन खा यानी अदनाए हलक, हलक का मुंह की तरफ वाला हिस्सा है ये हमारा। नीचे देखिए हुरूफ लहातिया में ऑफ काफ, मखरज नंबर 5 है। मखरज नंबर 2 में क्या है? 2 हुरूफ है, मखरज नंबर 3 में और मखरज नंबर 4 में भी। हुरूफ लहातिया यानी ऑफ, ऑफ, काफ, मखरज नंबर 5 है। जबान की जड़ जब कव्वे के करीब से, यानी जो हमारी छोटी जबान रहती है अंदर से, उसके हमारी जबान के ऑफ अदा होते हैं। मखरज नंबर 6 में क्या है? ऑफ की जगह से जरा नीचे मुंह की जानिब हटकर उससे काफ अदा होता है। देखिए जीम, शीन, मखरज नंबर 7, मखरज नंबर 7 है वस्ते जबान, यानी जबान का दरमियानी वाला हिस्सा जब बिल ऊपर के तालू से लगे तो उससे क्या जाहिर हो रहे? जी। देखिए आप लोग करके कोशिश करिए, जी, शी। देखिए हमारे बीच वाली जो जबान है वो ऊपर तालू में लग रही है हमारी, जी, शीन। हर्फ हाँ पे यानी, और बताएं कल भी कि मखरज नंबर 8 में क्या है? जबान की करवट, ये थोड़ी सी मुश्किल होंगी, इंशाल्लाह कोशिश करें तो हमको आ जाएगा। मखरज नंबर 8 में क्या है? जबान की करवट। अब तो करिए अपने से, जब बाएं तरफ वाली ऊपर 5 दांत लगे तो उससे अदा होता है। हुरूफ तरफिया लाम, नून, रॉ। और मखरज नंबर 9, 10 में लाम बताया जा रहा, नीचे मखरज नंबर 11 में है रॉ। मखरज नंबर 9 में क्या है? जबान की करवट के आखिर से नोक तक का हिस्सा
جب اوپر ایک دانتوں سے لام ادا ہوتا ہے. دیکھیے زبان کی کروٹ کیا ہے, ہماری نوک ہے, جو زبان کی کروٹ ہوتے ہوئے نوک رہتی ہے ہماری, تو وہ کیا اوپر کے ایک دھاڑ تھوڑا سا لگیں گا اور دانتوں کے مسوڑوں سے لگے تو اس سے کیا ہے لام ادا ہوتا ہے. مخرج نمبر 10 میں لام کی جگہ سے لیکن ایک داڑ کم ہو کر, دیکھیے اوپر لام میں کیا ہے داڑ لگیں گا, لیکن یہاں پہ داڑ نہیں لگیں گا. جب اوپر ہمارے اوپر کے جو 3 دانت ہے وہاں سے لگے تو وہاں سے نون, دیکھیں حصے میں جو دانت ہے وہاں پہ لگیں ہماری زبان, تو اس سے نون مسوڑوں سے لگیں گے, نون ادا ہوتا ہے. مخرج نمبر 11 میں زبان کی کنارے کی پشت جب اوپر والے 3 دانتوں کے مسوڑوں سے لگے اس سے را, را دیکھیں یہاں پہ بتایا آپ لوگوں کو را کیسے پڑھنا ہے. را میں بتائیے آپ لوگوں کل را موٹا ہی رہے گا. ہم آگے آنے کے بعد تختی پڑھیں گے را کی مثالیں, تو تب ہم کو را کیسے باریک پڑھنا ہے تب پڑھیں گے, لیکن یہاں پہ حروف تہجی میں ہم را کو موٹا ہی پڑھیں گے. اس سے را, دیکھیے را کیسے لگ رہی ہے ہماری زبان کی پشت, یعنی اوپر کے 3 دانتوں کے مسوڑوں سے لگ رہی ہے ہماری زبان, جس سے را, را ادا ہوتا ہے. نیچے دیکھیے تا, دا, مخرج 12 ہے زبان کی نوک, دیکھیے زبان کی نوک جب اوپر سامنے والے 2 دانتوں کی جڑ سے لگے, اوپر کے جو ہمارے دانت ہیں اس سے ہمارے کیا ہے زبان لگنا ہے, کی نوک لگیں گے وہاں سے تا. دیکھیے یہاں پہ دانت بھی دکھائی دے رہا, زبان کیسے لگ رہی دانتوں لگائے آپ لوگ بھی کوشش کریے. تا, تا, دال, تو ادا ہوتے ہیں. مخرج نمبر 13 میں زبان کی نوک کے کون سا فا, رال, غ جب اوپر والے 2 دانتوں کے سرے سے لگے, کیا ہے مخرج نمبر 13 میں کیا ہے زبان کی نوک جب اوپر والے 2 دانتوں کے سرے سے لگے, سرے یعنی زبان کے یعنی دانت کا شروع کا حصہ سرے, اس سے کیا ادا ہو رہا ہمارے فا, فا, رال, غ, وہ کیا ہے دیکھیے آپ لوگ پریکٹس کریے, اس سے کیا ادا ہو رہے ہیں زبان ہماری کیا ہے نوک جب اوپر والے 2 دانتوں کے سرے سے لگ رہی تو وہاں سے سا, سین میں بہت فرق ہے, صاد میں بھی ہم ایک ہی جیسا پڑھ رہے ہیں, سا, رال, وہ ادا ہوتے ہیں. نیچے دیکھیے زا, سین, صاد, صاد. مخرج نمبر 14 میں کیا ہے زبان کی نوک سے جب اوپر نیچے کے اگلے دونوں دانت آپس میں ملے, ہمارے اوپر کے 2 دانت نیچے کے 2 دانت ملنے سے اس سے کیا ادا ہو رہے ہیں زا, دیکھیے زا, سین, ایسی آواز آنا ہے سین میں, سین, صاد. جی نیچے دیکھیے فا, با, میم, واو. مخرج نمبر میں اوپر والے 2 دانتوں کا سرا, کیا ہے اوپر کے دونوں دانتوں کا سرا اور نیچے کے ہونٹ کا اندرونی حصہ. کل بھی بتایا میں آپ لوگوں کو کہ 2 دانت جو ہمارے رہتے اوپر کے وہ ہمارے نیچے والے ہونٹ کے کچے حصے میں لگنا, اس سے کیا ادا ہو رہا ہمارا فا. دیکھیے ہمارے دانت لگیں گے اندرونی جو حصہ ہے ہونٹ کا, اس میں جو گیلا رہتا ہمارا وہاں پہ لگنا ہے فا, فا. جی مخرج نمبر 16 میں دونوں ہونٹ ہیں اس سے با, میم, واو. دیکھیے با, میم تو ابھی یہاں پہ ہے, واو ہم پہلے ہی پڑھ لیے, منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتا ہے. با, میم, واو ادا ہوتے ہیں وہ اس طرح کے با بند ہونٹوں کے گیلے حصے سے. ہونٹ ہم جب بند ہو جا رہے ہمارے تو وہ یعنی کچے حصے سے با, ہم ہونٹ بند کرنے کے بعد جب کچا جو حصہ رہتا ہمارا اندر ہونٹ کے اندر والا وہاں سے ہمارا با ادا ہو رہا, با, با ایسے کر کے. میم بند ہونٹوں کے خشک حصے سے, اندر ہمارا کچا حصہ ہے یعنی گیلا, اب اوپر کیا ہے سوکھا رہتا ہمارے ہونٹ کے اوپر,
خشک یعنی سوکھا، تو بند ہونٹوں کے خشک حصے سے نکلیں گا میم. میم دیکھیے مخرج نمبر 16 میں واو ہونٹوں کو گول کرنے سے ادا ہوتا ہے. ہونٹ ہمارے یہاں پہ کوئی یہ ادا ہونے کا نہیں بتایا، بس واو کیسے پڑھا جاتا وہ آپ کو بتایا جا رہا کہ واو ہونٹوں کو گول کرنے سے ہوتا ہے واو ایسے کر کے. مخرج نمبر 17 میں خیشم یعنی ناک کا بانسا جڑ، اس سے غنہ نکلتا ہے. ناک کا جو اوپر کا حصہ ہے نرم ہمارا، تو وہاں سے کیا نکلتا غنہ. یہ آگے آئیں گا آپ کو، یعنی غنہ ناک میں آواز کو روکنا کیا ہے غنہ کہلاتا ہے. اس سے حروف غنہ نون میم ادا ہوتے ہیں. نون دیکھیں ہم پڑھنے میں بھی نون ہماری آواز کیا ہے ناک میں سے نکل رہی. میم مخارج یہاں پہ بتا دیے کہ کیسے پڑھنا ہے نون اور میم کو، لیکن یہاں پہ کیا بتا رہے ہیں کہ جب ہم اس کو پڑھ رہے ہیں تو ہماری کیا ہے آواز کیا ہے ناک میں جاری. نون میم جی. اور نیچے نوٹ بتایا جا آواز کو تھوڑی دیر ناک میں ٹھہرا کر گنگنی آواز میں پڑھنے کو غنہ کہتے ہیں. کوئی چیز ہم گنگناتے کچھ پڑھ رہے ہیں ہم تو کیسے ہماری آواز ناک میں چلے جاتی، ویسے ہی نون میم اور آواز کو کیا ہے روکنا ہے. نون اور میم کو آگے چل کے آپ کو بتایا جائے گا کہ نون اور میم پہ تشدید رہے بھی تو غنہ ہوگا. غنہ کا مطلب کیا ہے کہ ہماری جو ہم نون کو پڑھ رہے تو ہماری آواز کیا ہے ناک میں چلے جاتی. جی فا کے بعد قوف ہے نا، وہ ایک بار ایکسپلین کیجیے. قوف فا کے بعد فا قوف بول رہے ہیں آپ؟ جی جی یہاں پہ بتائیں حروف الہیہ ہے قوف یعنی مخرج نمبر 5 ہے. زبان کی جڑ جب کوے کے قریب سے نرم تالو سے لگے، کوے کے قریب یعنی جو اندر اس سے بتایا جا رہا کہ ہماری جو بڑی زبان ہے اس کے تالو کو لگنا ہے، تو اس سے قوف کوشش کریے قوف قوف ادا ہوتا ہے. اس کے بالمقابل ہے مخرج نمبر 6 میں کیا ہے قوف کی جگہ سے ذرا نیچے منہ کی جانب ہٹ کر اس سے کاف. یہاں پہ کیا چھوٹی زبان ہم کو قوف میں لگ رہی لیکن یہاں پہ کاف میں ادا نہیں ہو رہا. قوف غواد میں کہ مخرج نمبر 8 کیا ہے زبان کی کروٹ. زبان کی کروٹ جب بائیں جانب میں، پھر آپ لوگوں کو یہ ہماری جو زبان جب بائیں طرف والی اوپر کی 5 داڑوں سے لگے. دیکھیے ہماری میں کنفیوز ہونا ہے کو کیا کرنا ہے اوپر کے داڑوں کو لگانا ہے 5 داڑوں کو بائیں جانب سے یعنی الٹے طرف سے. بائیں یعنی لیفٹ کی طرف سے جو ہمارا اوپر کا حصہ ہے ہمارے منہ کا، تو وہاں پہ ہماری کیا ہے زبان لگنا ہے 5 داڑوں کو، تو اس سے ہمارا غود ادا ہوتا ہے. تھوڑی سی مشکل ہوتی لیکن آپ لوگ پریکٹس کریے، اس کا آسانی سے آ جائیں گا. دیکھیے فرق بتانا ہے سین میں اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے. شین الفاظ کیا ہے بیچ میں لکھنے میں کیا ہے مد کھینچ کے پڑھنا ہے یا جلدی پڑھنا ہے. بتانا آپ کو کون کون سے الفاظ کو کھینچ کے پڑھنا ہے. اگر کسی کو پوچھنا ہے تو بولے. میم ایک بار غائن بتائیے. دیکھیے ابھی آ رہا دکھائی دے رہا آپ لوگوں کو؟ ہاں جی میم. جی باجی. جی جی دیکھیے نمبر 4 کو یعنی شروع کا جو ہمارا حلقہ ہے وہاں سے غین غین خا ایسے ہم غین غین اندر سے آ جاتا وہ درمیانی حلق سے ہو جاتا ہمارا.
यहाँ पे हमको गैन, खा, खा और ऑफ में बहुत फर्क है। कल भी बताया, मैं आपको मिसाल के तौर पर भी बताई थी। का देखिए, काफ में और ऑफ में बहुत फर्क है। ऑफ और काफ में इय्याका अगर हम बोले, देखिए माने बहुत गलत हो जाते। इय्याका नअबुदु, अब जिसमें न में फातिहा में आया इय्याका नअबुदु, न यानी आइन की आवाज आ रही। देखिए हुरूफ लहातिया में काफ बताए मैं आप लोगों को कैसे पढ़ना है। इय्याका काफ में और काफ में बहुत फर्क है। हम कैसे पढ़ना है, इय्याका न आइन है ना, आइन और अलिफ में बहुत फर्क है। यहाँ पे देखिए हमजा की आवाज कैसी है और आइन की आवाज कैसी है। अब ताउज में हम बताए अऊज़ु, अलिफ पहले है यानी हमजा, हमजा के अलिफ के ऊपर कुछ भी आ गया, जबर जेर पेश कुछ भी आ गया तो वो अलिफ नहीं रहता, वो क्या हो जाता, हमजा हो जाता। वो जैसे हमजा के ऊपर क्या है, जबर है, अब उसकी आवाज और आइन की आवाज में बहुत फर्क है। अलिफ और की आवाज में ताउज कैसा रहता है हमारा, अऊज़ु, आउज़ु अगर हम बोले तो अलिफ वाव यानी आइन नहीं पढ़ा जा रहा वहां पे। तो हम क्या करना है, मखारिज को सही तरीके से अदा करने वाले बनना है इंशाल्लाह। अगर किसी को कुछ डाउट है तो पूछ सकते हैं आप लोग। समझ में आ गया आप लोगों को? जी मैम। जी, किसी को कुछ भी डाउट हो, अल्फाज निकालने के लिए मुश्किल हो रही तो पूछ सकते हैं आप। बोलिए, कोई सबको समझ में आ गया? रिकॉर्डिंग शायद थोड़े ही जने भेजे हैं आवाज की, सुनाए तो सही। कोशिश करिए अच्छे से पढ़ने की, मखारिज को क्या है जहन में रखते हुए पढ़िए। यानी हरफ की निकलने की जगह को क्या कहते हैं, ऐसे भी सवाल है तो मालूम हो जाना हमारी, क्योंकि मखरज कहते हैं यानी मखारिज कितने हैं और क्या है, कहाँ कहाँ से निकलते हैं, मखरज नंबर 1 क्या है, हमको मालूम होना है कि मुंह के खाली हिस्से से क्या अदा होते हैं, हुरूफ हल्के कितने हैं, यानी इसमें मखारिज में हलक कितने हैं और कौन कौन से हरूफ निकलते हैं, हमको ये पहचान हो जाना है। बोलिए, किसी को कुछ पूछना है? समझ में आ गया आप लोगों को? जी बाजी, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, आप असाइनमेंट क्या दे रहे हैं दे दीजिए, होमवर्क, फिर क्लास एंड करते हैं। जी मखारिज ही सुनाना है फिर से इंशाल्लाह। फिर वॉइस रिकॉर्डिंग में मखारिज को अच्छे से देखिए आप लोग, उसमें पीडीएफ में देख के जो है अपने अल्फाज को, चाहे एक रिकॉर्डिंग में आपके 4 अल्फाज ही क्यों ना हो, लेकिन उसको आप सही से अदा करते हुए रिकॉर्डिंग भी जाए मेरे को। तो इंशाल्लाह तख्ती नंबर 2 हम शुरू करेंगे। अभी तख्ती नंबर 1 ही हमको सही से नहीं आई तो आगे चल के बहुत मुश्किल होते हैं अल्फाज अदा करने में। तो हम क्या करना है कि एक लफ्ज कैसे पढ़ा जा रहा है उसको गौर करके सुकून से इत्मीनान के साथ, चाहे 3-4 रिकॉर्डिंग ही क्यों ना हो आप लोगों की, उसमें आप लोग भिजाइए 1 से 5 मखारिज को अदा करते हुए। या फिर ऐसा करिए कि जब मखारिज नंबर 1 में है, जैसे अलिफ, वाव, या, इन मखारिज का एक रिकॉर्डिंग हो गया, फिर दूसरे हैं मखारिज नंबर 2, 3 और 4 में, यानी हुरूफ हल्के के अल्फाज है कैसे अदा हो रहे वैसे बताइए। फिर आप लोगों को भी समझ में आता और मेरे को भी रिकॉर्डिंग क्या है अच्छे से मालूम हो जाती। ऐसा अगर आप लोग करें तो इंशाल्लाह आप लोगों को भी मालूम हो जाता कि हलक से क्या है, कैसे अल्फाज अदा हो रहे। फिर अब जब हुरूफ तहज्जी आप अलिफ से लेके या तक पढ़ेंगे
تو وہاں پہ آپ لوگوں کو بہت آسانی ہوتی. یہ مخارج الگ الگ سے پڑھ کے آپ لوگ بتائیں گے تو اس میں ایک کے بعد ایک اگر پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو آ جاتا. جی کسی کو کچھ پوچھنا ہے پوچھیے. پھر میٹنگ کیا ہے کریں گے کلاس. انشاءاللہ تعالیٰ یہ ریکارڈنگ میں آج شام تک بھیج سکوں گی کیونکہ میرے کو پہلے گوگل ڈرائیو میں سیو کرنا ہے. ٹھیک ہے ابھی میں باہر سے آئی. ٹھیک ہے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو شام تک گروپ میں شیئر کر دوں گی آڈیوز دونوں بھی. ٹھیک ہے پھر جی کلاس اینڈ کر دوں گی. جی جزاک اللہ خیر. دعا کر لیں گے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ میم. اللہ حافظ.